فاروق عبداللہ کی ایک اپنی شخصیت ہے، وہ نیشنل لیول پر جانی مانی شخصیت ہے، بین الاقوامی سطح پر جانی مانی شخصیت ہے، اور ملک کے لیے انہوں نے بہت زبردست کام کیا ہے۔ اس وقت میں جب کشمیر جب جل رہا تھا، اس وقت فاروق عبداللہ سینہ تان کر آ گیا اور کشمیر میں امن قائم کیا، ترقی کا دور دورہ شروع کر دیا، لوگوں کو اکٹھے کیا، ہندو مسلم اتحاد کے لیے قربانیاں دیں، ملک میں ہمیشہ دورہ کر کے ملک کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی۔ لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ سرکار ان سے کیوں انتقام لینا چاہتی ہے، یا یہ سرکار بہت تنگ سوچ کی سرکار ہے، فرقہ پرستانہ سوچ کی سرکار ہے، ان کے ہر قدم الٹے ہو رہے ہیں۔ میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ فوری طور فاروق عبداللہ کے خلاف یہ قید بند کی صحبتیں بند کر دی جائے، ان کو باہر آنے دیا جائے، تاکہ وہ ان لوگوں کے جنہوں نے ان کو بھاری اکثریت سے پارلیمنٹ میں چنا ہے، ان کی پارلیمنٹ میں وہ نمائندگی کر سکیں، ان کی زبان بن سکیں، کشمیر کی زبان بن سکیں، بلکہ ملک کی زبان بن سکیں۔ اور یہاں فاروق عبداللہ کو اور دوسرے جو سیاسی رہنما ہیں، سول سوسائٹی کے ہیں، چیمبر آف کامرس کے ہیں، نوجوان ہیں، مولانا فاروق صاحب ہیں، دوسرے لوگ ہیں، ان کو رہا کیا جائے،